90वां ज़बूर पहली आयत से 17वीं आयत तक टाइटल दिया गया है हमारे रहने की जगह। क्या है? हमारे रहने की जगह। दुआ करेंगे। खुदावन आसमानी बाप, हम तेरे शुक्र करते हैं आज इस मौका के लिए कि हम हॉस्टल में आकर पढ़ाई की तरफ आगे बढ़ने के लिए मौका दिया है। शुक्रिया अदा करते हुए मिन्नत करते हैं अक्ल और दनाई दे, ताकि जो इल्म हासिल करने को है अच्छी तरह हासिल करें और खुदाबंद की खिदमत के लिए तैयार हों। तो खुदाबंद दुआ करते हैं आज के कलाम के लिए। ज़बूर नबीस ने खुदा के बारे में, अपने ज़िंदगी के बारे में बयान किया है, उसको बखूबी जानने में मदद फरमा। खुदाबंद यीशु मसीह के नाम में ज़बूर 90 ज़बूर 90 मर्द खुदा मूसा की दुआ। या रब पुश्त दर पुश्त तू ही हमारी पनाहगाह रहा है। इससे बेशतर के पहाड़ पैदा हुए, या ज़मीन और दुनिया को तूने बनाया। अजल से अबद तक तू ही खुदा है। तू इंसान को फिर खाक में मिला देता है और फरमाता है, ए बनी आदम लौट आओ, क्योंकि तेरी नज़र में 1000 बरस ऐसे हैं जैसे कल का दिन जो गुजर गया, और जैसे रात का एक पहर। तो उनको गोया सैलाब से बहा ले जाता है। वो नींद की एक झपकी की मानद हैं। वो सुबह को उगने वाली घास की मानद है। वो सुबह को रहलाती और बढ़ती है। वो शाम को कदती और सूख जाती है, क्योंकि हम तेरे कहर से फना हो गए और तेरे गजब से परेशान हुए। तूने हमारी बदकिरदारी को अपने सामने रखा और हमारे पोशीदा गुनाहों को अपने चेहरे की रोशनी में, क्योंकि हमारे तमाम दिन तेरे कहर में गुजरे। हमारी उम्र ख्याल की तरह जाती रहती है। हमारी उम्र की मियाद 70 बरस है, या कुव्वत हो तो 80 बरस, तो भी उनकी रौनक महज मुशक्क़त और गम है, क्योंकि वो जल्द जाती रहती है और हम उड़ जाते हैं। तेरे कहर की शिद्दत को कौन जानता है, और तेरे खौफ के मुताबिक तेरे गजब को। हमको अपने दिन गिनना सिखा, ऐसा कि हम दाना दिल हासिल करें। ए खुदाबंद, बाज़ा कब तक, और अपने बंदों पर रहम फरमा। सुबह को अपनी शफ़क़त से हमको आसूदा कर, ताकि हम उम्र भर खुश व खुर्रम रहें। जितने दिन तूने हमको दुख दिया और जितने बरस हम मुसीबत में रहें, उतनी ही खुशी हमको इनायत कर। तेरा काम तेरे बंदों पर और तेरा जलाल उनकी औलाद पर ज़ाहिर हो। और रब, हमारे खुदा का करम हम पर साया करे। हमारे हाथों के काम को हमारे लिए क़याम बख्श। हाँ, हमारे हाथों के काम को क़याम बख्श दे। जलाल बाप और बेटे और रूह कुदस का हो।
زبور 90 کو ہم نے سنا ہے پڑھ کے. کل تک ہم نے متی کی انجیل کو پورا کیا ہے اور مارچ کا حقیقی زندگی کی کتاب گھر لے جانے کے لیے جب چھٹی ہوتے وقت اپنے ساتھ لے جانے کے لیے گھر لے کر آئے اور بینچ پہ چھوڑ کے چلا گیا. یہ کیتھرین اور جینیفر. میں نے کہا یہ بیوقوف ہے, لے کر جانے کے لیے لے کر آئے اور چھوڑ کے چلا گیا. گھر جا کے حقیقی زندگی کے مطابق مطالعہ کرو روز, لیکن نہیں کیے. یہاں چھوڑ کے چلا گیا تو کیسے کریں گے؟ آج کے زبور کس نے لکھا ہے؟ کس نے لکھا؟ شروع میں کیا بولا تھا؟ مرد خدا موسیٰ کی یہ دعا کس نے کی ہے؟ موسیٰ نے. زبور میں موسیٰ کا ایک زبور یہ دعا لکھا ہوا ہے. اور انہوں نے کیا بولا؟ ہماری عمر کی میعاد کیا ہے؟ 70. ہماری عمر کی میعاد 70 برس ہے, یا قوت ہو تو 80 برس. موسیٰ کتنے سال کے عمر میں وفات پائی؟ موسیٰ کا کل عمر کتنا نہیں معلوم. موسیٰ 120 سال. کتنے سال ہے؟ 120 سال. کتنے سال کی عمر میں خدا نے بلایا خدمت کے لیے؟ 80 سال کی عمر میں. وہ کہہ رہا ہے اگر قوت ہو تو 80 سال. وہ تو 80 سال سے اوپر خدمت کر رہے ہیں. یوں سمجھو خداوند کی خدمت کے لیے وہ آئے تو لوگوں کو دیکھ رہے ہیں. کتنے سال کی عمر تک دیکھا ہوگا؟ وہ بنی اسرائیل کو لے کر آیا ملک مصر سے ملک کنعان کی طرف. کتنے سال کی عمر میں؟ 80 سال کی عمر میں. اور جاسوس بھیجا ملک کنعان کو دیکھ کے آ. تو دیکھ کر آ کر انہوں نے کیا بولا؟ 10 لوگوں نے کیا بولا؟ بہت اچھا ملک ہے, لیکن وہاں کے رہنے والا بھی بہت تگڑا ہے. ہاں اس کے سامنے تو تیدیاں لگتا ہے. اس لیے عوام اس سے متاثر ہو کر کیا بولا؟ برا بھلا کہا. ہمیں مارنے کے لیے یہاں تک لے آیا. خداوند نے کیا کہا؟ یہ لوگ ملک کنعان میں جا سکیں گے یا نہیں جا سکیں گے؟ دخل نہیں ہوگا. کون لوگ؟ 20 سال سے اوپر. 20 سال سے اوپر یعنی اسی وقت 19 سال ہو تو ملک کنعان جا سکتا. 20 سال ہو تو وہ نہیں جا سکتا. پھر 19 سال کی عمر 40 سال بیابان میں گھومتے پھرتے رہے.
تو ملک کنعان میں گیا، اس کا عمر کتنا ہوگا؟ 59 ہوگا نا، 59. باقی سارا مر گیا. اور کون گیا تھا اندر ملک کنعان میں؟ نون کا بیٹا یشوع اور کالب، یہ 2 بزرگ ہیں، کیونکہ یہ 2 نے خدا کی مہربانی کو یاد کر کے جاسوس کر کے آئے اور اچھا رپورٹ پیش کیا، نہیں خدا ہمارے ساتھ ہے، ہم اس پر غالب آئیں گے. تو اس لیے یہ دونوں کو اندر جانے کا اجازت ہے، موسیٰ بھی نہیں جا سکا. جتنے لوگ ملک مصر سے آئے اور ملک کنعان میں پہنچے، وہ یشوع اور کالب کے علاوہ سب لوگ، جتنا عمر گیا ہوگا نا اندر، وہ 60 سال سے زیادہ نہیں. اور آپ کہہ رہے ہیں 70 سال، ہاں 10 سال اور جیتو گے، اگر قوت ہو تو 20 سال. کہنے کا مطلب ہے ہمارے زندگی کے بارے میں غور کرو. اس لیے بتایا جا رہا ہے 12ویں آیت میں، ہم کو اپنے دن گننا سکھا. کیا ہے؟ ہم کو اپنے دن گننا سکھا. اس کا مطلب کیا ہے؟ زندگی کے بارے میں جاننے کی ضرورت ہے. آپ کے والدین دوبارہ اسکول آ سکتا ہے پڑھنے کے لیے؟ کیا خیال ہے؟ اسکول والے منع کرے گا، تمہارا عمر نہیں ہے. کل آئی تھی اپنی بچیوں کے داخلے کے لیے، میں نے عمر پوچھا، 4 سال کا ہے، 5 سال کا ہے. میں نے کہا نہیں رکھیں گے، 6 سال کے بچی 6 سال ہونا چاہیے کم از کم، 5 سال کا، 4 سال کا ادھر رکھیں گے تو کیا ہوگا؟ ہائے دے شوشو کرے گی، پوٹی کرے گی. وہ کون سنبھالے گا اس کو؟ ہمارے ایسے بچیوں کو سنبھالنے کا انتظام نہیں ہے، ہم نہیں رکھتے. ہمارا 6 سال سے 16 سال تک گنجائش ہے، اجازت ہے. تو وہ جا نہیں رہی تھی، رکھ لو. میں نے کہا ہم نہیں رکھتے. کم سن بچوں کو رکھنے والے ادارے تلاش کرو. ایک آدمی کا نمبر دے دیا، اس کو پتہ ہوگا. کہنے کا مطلب ہے اپنے دن گننا سکھا کا مطلب ہے ابھی پڑھائی کے وقت ہے. پڑھائی کے وقت میں پڑھائی نہیں کرے گا تو کیا ہوگا؟ اسکول آنے میں دیر ہوئے. کافی بچے ہیں یہاں اپنی عمر کو کم کر کے اسکول میں داخلے لیتے ہیں. عمر کام کرنے کا مطلب ہوتا ہے 9 کلاس کا بورڈ کا ایگزام دینے میں عمر دیکھتا ہے. کم از کم 17 سال کی عمر ہونا چاہیے. گنتی کرتے ہیں 9 کلاس میں 17 سال ہونے کے لیے کتنا ہونا چاہیے، حساب کتاب کر کے لیب ہم نیا سرے سے بنا دیتے ہیں. چلتا اس طرح، مطلب اپنا دن گننا سیکھا. پڑھائی کے وقت ہے، پڑھائی کے بعد جوانی کے بعد اولاد والے، پھر بڑھاپے.
آپ اپنے خاندان میں دیکھ رہے ہو کون بڑھاپے میں ہے، کون جوانی میں ہے، وہ عمر کے حساب ہوتا ہے۔ اپنے دین گننا سیکھا مطلب اپنے عمر کے مطابق کام کرنا چاہیے۔ عمر تو جوانی ہو گیا اور اسکول میں پڑھنے کے لیے آئے گا تو اس کو رکھیں گے نہیں، تمہارا عمر زیادہ ہے، نہیں رکھتے۔ عمر زیادہ ہو کے پڑھنے کی کوشش کرتا ہے، وہ مشکل ہو جاتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے، تجربہ ہے، وہ پڑھائی کی طرف دھیان نہیں لگاتا۔ اپنے دین گننا سیکھا، اسے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں ابھی اسکول میں پڑھنے کی ضرورت ہے، محنت کرنے کی ضرورت ہے، اس کو جاننا ضروری ہے تاکہ خدا کی مہربانی کو حاصل کرتے ہوئے لائق طور پر زندگی بسر کرنے والے بنے۔ آخری میں کیا کہتا ہے؟ رب ہمارے خدا کا کرم ہم پر سایہ کرے، ہمارے ہاتھوں کے کام کو ہمارے لیے قیام بخش، ہاں ہمارے ہاتھوں کے کام کو قیام بخش دے۔ خدا ہمیں برکت دے گا، کامیاب ہوگا۔ خدا ہمارے ساتھ ہوگا، کامیاب ہوگا۔ خدا ہمارے ساتھ نہیں رہیں گے، کامیاب نہیں ہو سکتے۔ کامیاب ہونا ہے تو کیا کرنا ہوگا؟ صبح کی عبادت، شام کی عبادت باقاعدگی کے ساتھ آنا پڑے گا نا، کیا خیال؟ خدا کے ساتھ چلنے کے لیے عادت ڈالیں۔ آپ روز جب اٹھیں گے خدا کا کلام کی طرف دھیان لگاؤ، روز ہمارا زندگی میں اس طرح خدا کے ساتھ چلو، پھر خدا کیا بخشے، برکت دے گا، مطلب ساتھ دے گا۔ خدا ساتھ دے گا تو کیا ہے؟ خوش و خرم ہوگا۔ خدا کے ساتھ چلو گے یا نہیں؟ خدا کے ساتھ نہیں چلو گے؟ خدا کے ساتھ چلنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ صبح شام کی عبادت میں شریک ہونا اور خدا کا کلام سیکھنا، اور خدا کا کلام جو سیکھا ہے ایک دوسرے کے ساتھ شیئرنگ کرنا۔ شیئرنگ کرنے کا مطلب ہوتا ہے خدا کو یاد کرنا۔ خدا کا کلام ایک دوسرے کو شیئرنگ کرے، اس کا مطلب کیا ہے؟ خدا کو یاد کرنا ہوتا ہے۔ میری زندگی میں خدا نے کام کیا ہے یا کچھ فرمایا ہے، کچھ سکھایا ہے، اس کو ایک دوسرے سے بات کرے تو وہ خدا کی مہربانی کو مزید برقرار رکھنے کا ایک طریقہ ہے۔ ٹھیک ہے؟ حقیقی زندگی کی کتاب کو دیکھیں، ہمارے لیے ہمارے رہنے کی جگہ، محدود خدا، یہ زبور ابدی اور راست باز خدا کا موازنہ محدود انسانیت کے ساتھ کرتا ہے۔ خدا ابدی اور قادر مختلف ہیں، 1000 سال اس کے لیے ایک دن کے برابر ہیں۔ اس کے برعکس انسان عارضی اور ناپائیدار ہیں۔ وہ اس گھاس کی مانند ہے جو صبح کو تازہ اگتی ہے مگر شام تک سوکھ کر مر جاتی ہے۔ گنہگار لوگ خدا کے غضب کے خوف اور اس کے قہر کے زیر سایہ رہتے ہیں ہوئے اپنی مختصر اور محدود زندگی بسر کرتے ہیں۔ وہ مصیبت اور غم کے برسوں میں کراہتے رہتے ہیں، لیکن جو لوگ اپنے دنوں کو
गिनना सीख लेते हैं, वो दानाई से भरा हुआ दिल हासिल करते हैं। वो जान लेते हैं हमारे अजीम खुदा की हजूरी में हर दिन कीमती है। आइए हम अपने आप को फरोख्त करें और हर दिन को एक पेश कीमत तोहफा समझते हुए उसकी खिदमत, उसकी हिकमत के मुताबिक चलें और ये याद रखते हुए कि हम उसकी मखलूक हैं और खुदा की लामहदूद रहमत और फजल के मुताज हैं। खुदा की अबदी ज़ात और ज़मीन पर इंसानी ज़िंदगी की नापायदारी पर गौर करें। खुदा आज आपकी रहनुमाई किस काम की तरफ कर रहा है? खुदा के फजल की तलाश करना दूसरा टाइटल है। मूसा की ये दुआ उस वक्त खुदा से रहम और मोहब्बत की दरख्वास्त करती है जब उसके अहद के लोग एक मुश्किल हालात से गुज़र चुके हुए होते हैं। कौम इस बात से आगाह है कि वो बेवफाई की मरतकब हुई हैं, मगर साथ ही ये भी जानती है कि खुदा निहायत रहीम और मेहरबान। इस दुआ में इल्तिजा की गई है कि लोगों की मुसीबत खुशी में बदल जाए। खुदा की भलाई की उसके बंदों पर ज़ाहिर हो, उसका फजल उन पर ठहरा रहे और वो उनके हाथों के काम को राह दिखाए और इस्तेकाम बख्शे। जब हम अपने लामहदूद खुदा को पहचानते हैं और तस्लीम करते हैं तो हमारी तरजीहात दुरुस्त हो जाती हैं और हम अपनी समझ पर भरोसा करने की बजाय उस पर इन्हासर करना सीखते हैं। खुदा के हुजूर कोई बात पोशीदा नहीं और हमारी दानाई इसी में है कि हम उसी को तलाश करें और अपनी ज़िंदगी के मानी और मकसद को उसके साथ अपने ताल्लुक़ की रोशनी में समझें। इस बात पर गौर करें कि हाल ही में आपने अपनी ज़िंदगी के मुश्किल हालात का किस तरह सामना किया है। चैलेंजों से गुजरते हुए फरतनी के साथ खुदा की लाजवाल मोहब्बत और फजल को तलाश करें। दुआ करेंगे। खुदाबंद आसमानी बाप, हम तेरे शुक्र करते हैं आज इस मौका के लिए, मूसा की दुआओं के ज़रिए से ज़िंदगी के बारे में गौर करने के लिए मौका दिया है। अपने दिन गिनना सीखने के लिए तौफीक दे ताकि अपने उम्र के हिसाब से जो जो हासिल होना है पूरे तौर पर हासिल करते हुए खुदा की खिदमत में आगे बढ़ने वाले बन जाए। बामकसद ज़िंदगी बसर करने के लिए रूह कुद्स से मामूर कर। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, राज कही जाए, तेरी मर्जी से आसमान पर होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ रोज़ आज हमें दे और हमारे कष्टों को मुआफ़ कर कि हम भी अपने कष्टवारों को मुआफ़ करते हैं। हमें आज़माइश में ना पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत रजला हमेशा तक कराई है। खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रूह कुद्स का शराकत, इफ़ाक़त, हिफाज़त अब सबों के साथ और कुल ईमानदारों के साथ आपसे लेकर हमेशा तक होते रहे।